بدل دیتے ہیں. اور پیارے آقا تاجدار مدینہ مغرب عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ثلاث دعوات مستجابات, کہ تین دعائیں ایسی ہے جو مستجاب ہوتی ہے, کبھی ان کی دعائیں رد نہیں ہوتی ہے, مردود نہیں ہوتی ہے, بلکہ یہ تین آدمی جب بھی اللہ سے دعا مانگتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور بھی ضرور ان کی دعا کو قبول فرماتے ہیں. سب سے پہلے نمبر پر پیارے آقا تاجدار مدینہ مفرد عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دعوت الوالد, کہ والد کی دعا اپنی اولاد کے حق میں کبھی رد نہیں ہوتی ہے, یعنی ماں باپ اپنی اولاد کے حق کے اندر جو بھی دعا مانگتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور بھی ضرور اولاد کے حق میں ماں باپ کی دعا قبول فرماتے ہیں. تو ہمارے لیے اس کے اندر بڑا پیغام ہے کہ ہماری اولاد ہو, ہمارے جو بچے ہو, ان کے حق کے اندر ہم زیادہ سے زیادہ خیر کی دعائیں مانگے. بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی غفلت کے ساتھ زندگی گزارتا ہے اور اپنے اولاد کے لیے نہ دعائیں مانگنے کا وقت ملتا ہے نہ اپنے حاجتوں کے لیے دعائیں مانگنے کا وقت ملتا ہے, حالانکہ بندہ اپنی اولاد کے حق کے اندر جو بھی دعا مانگتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ماں باپ کی دعا اولاد کے حق کے اندر ضرور قبول فرماتا ہے. تو ہمیں کثرت سے اپنے اولاد کے لیے ہدایت کے لیے اور ان کے لیے بختی کے لیے اور ان کی خیر و خیریت کے لیے کثرت سے اللہ سے دعائیں مانگتے رہنا چاہیے, اور کبھی بھی ایسا نہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنی زبانوں کے ذریعے سے اپنے اولاد کے بارے میں کوئی ایسا جملہ نکالے, اپنے اولاد کے بارے میں کوئی ایسی بات نکالے جو اولاد کی تقدیر کو بدل دے, اولاد کو محروم کر دے. اس لیے کہ بعض مرتبہ ایسا وقت ہوتا ہے, ایسی گھڑی ہوتی ہے کہ آدمی اپنی زبان سے کوئی بات نکالتا ہے اور وہ اللہ کے یہاں قبول ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر ماں باپ جب غصے ہوتے ہیں, اپنے اولاد سے ناراض ہوتے ہیں تو ان کے لیے بد دعائیں کرنے لگتے ہیں, ان کو ایسے جملے بولنے لگتے ہیں کہ تو مر جائے تو اچھا ہے. بعض مرتبہ ایسی دعائیں جب بچپن کے اندر ماں باپ اپنے اولاد کو دیتے ہیں تو جب اولاد جوان ہوتی ہے تین جوانی کے حالت کے اندر یہ دعا قبول ہوتی ہے اور جوان اولاد کا انتقال ہو جاتا ہے. اس لیے ماں باپ کو اس بات کی طرف خاص توجہ دینی چاہیے اور خاص دھیان رکھنا چاہیے کہ کبھی بھی اپنی اولاد کے بارے میں کوئی غلط لفظ اور کوئی بدعائیہ جملہ نہیں نکالنا چاہیے, بلکہ ہر وقت اپنے اولاد کے لیے دعائیں کرتے رہنا چاہیے, ان کے لیے رحمت کی دعائیں مانگنا چاہیے, اور اولاد کو بھی چاہیے کہ ماں باپ کی خدمت کر کے ماں باپ کی دعائیں لینے والے بنے, کہ جب ماں باپ کی خدمت کریں گے, ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں گے, ان کے دل سے ماں باپ کے دل سے اولاد کے حق کے لیے دعا نکلے گی, اور جب ماں کے دل سے باپ کے دل سے دعا نکلے گی تو دعا ضرور رنگ لا کر رہے گی. حضرت طاؤس رحمت اللہ